السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا تمام تعریفیں اسی اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا ہیں جو آسمانوں میں رشتوں کو چھوڑتا ہے آسمانوں میں محبت کو پیدا فرماتا ہے اور آسمانوں میں تعلقات کو چھوڑتا ہے لاکھوں درود و سلام ہو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر کہ آپ کو ایک کامیاب شوہر بنا کر ایک کامیاب استاذ بنا کر ہم تمام کی طرف مبعوث فرمایا ناظرین آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں ہمارا ٹاپک ہے طلاق سے کیسے بچیں میں اور آپ جس سماج میں رہتے ہیں وہاں پر روزانہ کئی طلاق ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں کہیں طلاق کے بارے میں ہم سنتے ہیں کہیں خلا کے بارے میں ہم سنتے رہتے ہیں کیا وجہ ہے ہماری سوسائٹی میں طلاق کا ریشیو بڑھتے جا رہا ہے وہ کون سے وجوہات ہیں وہ کون سے مسائل ہیں جن کی وجہ سے ایک میاں کا اپنی بیوی کے ساتھ رہنا ممکن ہی نہ ہو وہ کون سے وجوہات ہیں کہ ایک بیوی کا اپنے شوہر کے ساتھ رہنا ممکن ہی نہ ہو وہ کیسے ظلم ہیں جس کے ساتھ ایک بیوی اپنے شوہر کے ساتھ رہنا گوارا نہیں کر رہی ہے وہ کیسی نافرمانی ہے کہ اس نافرمانی کی وجہ سے آج ایک شوہر اپنی بیوی کو رکھنے پر بالکل راضی نہیں ہے کیا مسئلہ ہے کتنے مسائل ہیں کون سے مسائل ہیں کیوں آج طلاق دیا جا رہا ہے اور حالانکہ تمام کے تمام جائز چیزوں میں سب سے ناپسندیدہ اگر کوئی جائز چیز ہے تو وہ طلاق ہے طلاق کا سسٹم اسلام نے اس لیے رکھا ہے کہ ایک میاں بیوی ہیں اور زندگی میں اونچ نیچ آتے رہتی ہے اندھیرا اجالا تو آتے رہتا ہے غصہ بھی آتا رہتا ہے خوشی بھی ہوتی رہتی ہے یعنی سارے کے سارے ادوار آتے اور جاتے رہتے ہیں کبھی ان دونوں کے دلوں میں ایسی نفرت پیدا ہو جاتی ہے ان دونوں کے دلوں میں ایسے خیالات پیدا ہو جاتے ہیں یہ سمجھتے ہیں کہ اب ہم زندگی میں مل کر نہیں رہ سکتے ہیں گھٹ گھٹ کر جی نہیں سکتے ہیں تو ایسے موقع پر اسلام نے ان لوگوں کے لیے ایک راستہ تیار کر رکھا ہے اگر تم لوگ مل کر زندگی بسر نہیں کر سکتے ساری عمر آپ کو گھٹ گھٹ کر جینا ہی ہے تو آپ کو الگ ہونے کا راستہ بھی ہے یعنی الگ ہونے کا راستہ ایک انسان کو راحت پہنچانے کے لیے ہے تکلیف پہنچانے کے لیے نہیں ہے اس کے مسائل کو حل کرنے کے لیے ہے مسائل کو پیدا کرنے کے لیے نہیں ہے آج طلاق کو مسائل پیدا کرنے کا ذریعہ سمجھا جا رہا ہے آج طلاق کو مسائل کریٹ کرنے کا ذریعہ سمجھا جا رہا ہے جبکہ طلاق کا مسئلہ مسائل کو حل کرنے کے لیے تھا زندگی کی مشکلات کو دور کرنے کے لیے تھا زندگی کی رکاوٹوں کو دور کرنے کے لیے تھا زندگی کے دکھ درد کو دور کرنے کے لیے طلاق کا آپشن تھا لیکن آج بدقسمتی سے طلاق مسائل کو پیدا کرنے والا بن چکا ہے ایک خوشی خوشی زندگی میں دکھ بھرنے کا ذریعہ بن چکا ہے ایک امن شانتی والی زندگی میں ایک کڑوا واقعہ کڑوا حادثہ کڑوا ذریعہ بنا کر اس کو کریٹ کیا جا رہا ہے ناظرین آج ہم کتنے افسوس کے ساتھ سنتے ہیں دیکھتے ہیں کہ طلاق مسلمانوں کی شناخت بنتے جا رہا ہے طلاق کا جہاں لفظ آ جاتا ہے بس مسلمانوں کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے اس میں میڈیا کا بھی بہت بڑا جرم ہے میڈیا نے اس کو ایسے ہائی لائٹ کیا کہ دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ طلاق ہی بنا دیا اس نے دنیا کے تعلیم کے مسائل کو چھپا دیا معیشت کے مسائل کو چھپا دیا اور دھوکے کے مسائل کو چھپا دیا رشوت کے مسائل کو چھپا دیا قتل غارت گری کے مسائل کو چھپا دیا سارے مسائل کو چھپا کر میڈیا آج صرف طلاق کو ہائی لائٹ کر رہا ہے طلاق کو ابھار رہا ہے
طلاق گمبھیر بنا کر پیش کر رہا ہے. طلاق سے بچنے کی ضرورت ہے. طلاق سے کیسے بچیں؟ طلاق کیوں ہوتے ہیں؟ طلاق عام طور پر ہم سوسائٹی کے لوگوں کا مطالعہ کرتے ہیں, ان کی زندگی میں جھانک کر دیکھتے ہیں, تو یہ ایک دوسرے کو نہ سمجھنے کی وجہ سے طلاق آج عام ہوتے جا رہے ہیں. شوہر یہ نہیں جاننا چاہتا کہ بیوی کیا چاہتی ہے, بیوی یہ نہیں جاننا چاہتی ہے کہ شوہر کیا چاہتا ہے, یا شوہر کو نہیں معلوم کہ بیوی کیا چاہتی ہے اور بیوی کو نہیں معلوم کہ شوہر کیا چاہتا ہے. ایک دوسروں کی چاہت کا اندازہ نہیں ہے, ایک دوسرے کیا چاہتے ہیں, ایک دوسروں سے کیا امید رکھتے ہیں, اس کا علم نہ ہونے کی وجہ سے طلاق آج ہوتے جا رہے ہیں. دوستو چلیے ہم ذرا دیکھتے ہیں, سب سے پہلے ایک مرد ہونے کے ناطے میں سب سے پہلے یہ جاننے کی کوشش کروں گا کہ بیوی کیا چاہتی ہے. اگر اس کی چاہت کا پتہ لگ جائے گا نا, اگر وہ کیا چاہتی ہے اگر اس کا اندازہ ہو جائے گا نا, پھر طلاق کا ریشیو خود بخود کم ہوتا جائے گا. چلیے دیکھتے ہیں کہ میری بیوی مجھ سے کیا چاہتی ہے. میری بیوی مجھ سے چاہتی ہے کہ میرا شوہر میرے ساتھ بیٹھ کر باتیں کریں, اس کے ساتھ محبت کے دو بول بولیں. آج اس کو یہ چیز نصیب نہیں ہے دوستوں. آج ہم سارے دوستوں کے ساتھ خوشی سے باتیں کرتے ہیں, آج ہم سارے دوستوں کے ساتھ مسکراتے ہوئے رہتے ہیں, لیکن یہ مسکراہٹ جو باہر مارکیٹ میں نظر آتی ہے وہ گھر میں بیوی کے ساتھ کیوں نظر نہیں آتی ہے؟ سوچنے کی بات ہے. جو ہمارے پاس مٹھاس باتوں میں دوستوں کے ساتھ ہوا کرتی ہے, وہ مٹھاس اپنی بیویوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے نظر کیوں نہیں آتی ہے؟ ہمارے پاس ہوٹلوں میں دوستوں کے ساتھ بیٹھنے کے لیے ٹائم ضرور ہے, لیکن بیوی کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کا ٹائم نہیں ہے دوستو. بیوی چاہتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے باتیں کرے, لیکن صبح سویرے نکلتے ہیں نا ہم لوگ, شام میں کوئی 10 بجے آتا ہے, کوئی 11 بجے آتا ہے. دن بھر اگر بیوی فون کرتی ہے تو کہتا ہے کہ میں میٹنگ میں ہوں, کہتا ہے تو میں جاب پہ ہوں, میں آفس میں ہوں, میں فلاں ہوں, میں ٹرافک میں ہوں, میں گاڑی میں ہوں, روڈ پر ہوں, فلاں ہوں فلاں ہوں, یعنی کال کٹ کر دیتا ہے. بیوی کی چاہت ہے کہ وہ اسے باتیں کریں لیکن باتیں نہیں کرتے. گھر کو واپس لوٹنے کے بعد بیوی چاہتی ہے کہ وہ ہمارے پاس بیٹھے, لیکن ہم جیسے گھر میں پہنچ جاتے ہیں رات کھانا کھا لیتے ہیں پھر سو جاتے ہیں. اگر وہ بات کرنے کی کوشش کرے تو ہم کہتے ہیں کہ میں دن بھر تھک چکا ہوں, اب میں بات نہیں کر پاؤں گا, سو جاؤں گا. میں کیا کرے گی بیوی؟ بیوی کی چاہت ہے کہ اس کو دو میٹھے بول بولیں, اس سے محبت کے اظہار کریں, لیکن آج ہم محبت کے اظہار نہیں کرتے ہیں. ہاں ساری دنیا سے محبت کے اظہار کریں گے لیکن بیوی سے محبت کے اظہار نہیں کریں گے. ناظرین یاد رکھیں, ایک بیوی کو اگر اس کے شوہر کی محبت مل جائے گی نا, وہ باپ کو بھول جائے گی لیکن شوہر کے ساتھ رہے گی, ماں کو بھول جائے گی شوہر کے ساتھ رہے گی, دنیا کے سارے غم کو بھول جائے گی شوہر کے ساتھ رہے گی. اس کو زیورات کی خواہش بعد میں پیدا ہوگی لیکن محبت کی خواہش پہلے پیدا ہوتی ہے. اچھے کپڑے پہننے کا خیال بعد میں آتا ہے لیکن محبت کا خیال پہلے آتا ہے, اچھے کھانے کا خیال بعد میں آتا ہے لیکن شوہر کی محبت کا خیال پہلے آتا ہے. محبت مل جائے سونا نہیں مانگے گی, محبت مل جائے کپڑے نہیں مانگے گی, محبت مل جائے اس کو اچھے عمدہ کھانے کی ضرورت نہیں ہے, سب کو قربان کر سکتی ہے وہ عورت جو اپنے شوہر سے محبت کے دو بول پاتی ہے, محبت کے دو کلمے سننا چاہتی ہے, لیکن اس کو آج اس کو نصیب نہیں. ایک بیوی چاہتی ہے اس کے کپڑوں کی تعریف کریں لیکن اس کے کپڑے ہم کو پسند ہی نہیں آتے ہیں. ایک بیوی چاہتی ہے اس کے کھانے کی تعریف کریں لیکن اس کا کھانا ہم کو پسند ہی نہیں آتا ہے, کبھی نمک کی شکایت ہوتی ہے, کبھی مرچ کی شکایت ہوتی ہے, کبھی گرم کھانے کی شکایت ہوتی ہے, کبھی ٹھنڈے کھانے کی شکایت ہوتی ہے, کبھی فلاں کی کبھی فلاں کا فلاں کی, یعنی اس کے کھانے کی تعریف ہم نہیں کرتے ہیں. وہ چاہتی ہے اس کے کھانے کی تعریف کریں, وہ چاہتی ہے اس کے کپڑوں کی تعریف کریں, وہ چاہتی ہے اس کے کمرے کی تعریف کریں, وہ چاہتی ہے اس کے پاکی صفائی کی تعریف کریں, وہ چاہتی ہے اس کے رہن سہن کی تعریف کریں. یہ سب ہمیں کرنا چاہیے, نہیں کرتے ہم لوگ. ایک بیوی چاہتی ہے کہ اس کے ماں باپ کی بھی عزت کی جائے لیکن ہم لوگ کبھی اپنی بیوی کے باپ کی تعریف نہیں کریں گے, کبھی اپنے بیوی کے ماں کی تعریف نہیں کریں گے. ہاں اتنا ہمارے پاس غرور ہے, اتنا ہمارے پاس تکبر ہے, اگر وہ مال والا ہے تو وہ مال والا ہوگا مجھے کیا کرنا ہے, وہ دولت والا ہے دولت والا وہ ہوگا مجھے کیا کرنا ہے. بیوی چاہتی ہے کہ اس کے ماں باپ کا احترام کریں,
ان کے ماں باپ کا نام لیں تو عزت کے ساتھ لیں، اگر وہ گھر کو آئیں تو ان کی عزت کریں، ان کے مہمان نوازی کریں، ان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ساتھ باتیں کریں۔ بیوی کی چاہت ہے دوستو، لیکن ایسا ہم نہیں کرتے ہیں۔ ایک بیوی کی چاہت ہے کہ اس کا شوہر محنت کرے، مزدوری کرے اور ٹائم پر کرایہ ادا کرے، ٹائم پر بچوں کی فیس ادا کرے، لیکن آج ہم نہیں کرتے ہیں۔ کتنی بیویاں ہیں جو بیچاری خود محنت کرتی رہتی ہیں، خود محنت کر کے اپنے گھر چلانے پر مجبور ہیں۔ کتنی عورتیں ہیں جو محنت کر کے اپنے بچوں کی تعلیم دلا رہی ہیں، خود اسکول کو جاتی ہیں، بچوں کو لاتی ہیں، پھر جو ہے ان کی فیس پے کرتی ہیں، ان کو ہوم ورک کراتی ہیں، ان کی دیکھ بھال کرتی ہیں، شوہر کو کوئی فکر نہ ہے۔ ایسے لوگوں کو ہم نے دیکھا ہے جو صرف بچوں کو پیدا کرنا جانتے ہیں لیکن بچوں کو تعلیم دینا نہیں جانتے، بچوں کو پیدا کرنا جانتے ہیں بچوں کو اسکول میں ڈالنا نہیں جانتے، بچوں کو پیدا کرنا جانتے ہیں بچوں کی تربیت کرنا نہیں جانتے، ساری کی ساری ذمہ داری بیوی پر چھوڑ دیتے ہیں ہم لوگ۔ یہ بہت بڑا پرابلم ہے دوستو، ہماری سوسائٹی کا، ہمارے معاشرے کا بہت بڑا پرابلم ہے۔ بیوی چاہتی ہے کہ اس کے ساتھ اس کے ماں باپ کے پاس جائیں، بیوی چاہتی ہے کہ اس کو کبھی تحفہ دیں، کبھی اس کے پاس گفٹ لا کر دیں، بھلے کوئی بڑا گفٹ نہ ہو لیکن چھوٹے چھوٹے گفٹ تو ہم دے سکتے ہیں نا۔ مان لیں کبھی گھر کو آپ واپس لوٹ کر آ رہے ہیں جاب سے، واپس لوٹتے لوٹتے آپ کے بچوں کا خیال آتا ہے کہ آج میرے بچوں کو مٹھائی کھلانا چاہیے، آج میرے بچوں کو یہ فروٹ کھلانا چاہیے۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا ہے؟ مٹھائی کا ڈبہ آپ نے لے لیا اور جو ہے اس کو پیک کر دیا، اس کو کور لگا دیا اور اپنی بیوی کا نام لکھ کر گھر کو لے کر آئے اور کہا اپنی بیوی سے کہ میں نے تمہاری خاطر گفٹ لایا ہے۔ کتنا خوش ہوگی، اگرچہ کہ وہ مٹھائی سارے بچوں کی ہے، اگرچہ کہ اس مٹھائی میں سارے لوگ کھاتے ہیں، لیکن صرف بیوی کا نام لکھ کر لا کر دے دو، کتنا خوش ہو جاتی ہے دوست۔ ایسا نہیں کرتے ہم لوگ، کبھی خیال نہیں پیدا ہوتا ہے۔ اس کی خوشی کی خاطر چھوٹے چھوٹا کام کیا جا سکتا ہے، لیکن ایسا نہیں کرتے ہیں۔ بیوی کی چاہت کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اس کے جذبات کو سمجھنے کی ضرورت ہے، احساسات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ وہ چاہتی ہے کہ خاندان میں اس کی بے عزتی نہ کی جائے، لیکن ہم بے عزتی کرتے رہتے ہیں۔ وہ چاہتی ہے کہ گھر میں اس کو گالی نہ دی جائے، لیکن ہم گالی دیتے رہتے ہیں۔ وہ چاہتی ہے کہ گھر میں اس کو نہ جھڑکا جائے، لیکن ہم جھڑک دیتے ہیں۔ مہمانوں کے ساتھ بے عزتی کرتے ہیں، خاندان کے سامنے بے عزتی کرتے ہیں، خاندان میں شکایتیں کرتے رہتے ہیں، بے عزت کرتے رہتے ہیں۔ وہ نہیں چاہتی کہ ایسا کریں۔ ایک بیوی چاہتی ہے کہ اس کو گھر کا فرد سمجھیں، گھر کا ممبر سمجھیں، لیکن اس کو ہم گھر کا ممبر نہیں سمجھتے ہیں، کام والی سمجھتے ہیں اس کو۔ فنکشن ہوتا ہے، کب ہونے والا ہے اس کو نہیں پتا، کیوں ہونے والا ہے اس کو نہیں پتا، مہمان آنے والے ہیں کب آنے والے ہیں اس کو نہیں پتا، کیوں آنے والے ہیں اس کو نہیں پتا، بس کام کی طرح دی جاتی۔ فلاں دن آپ کو فلاں پکوانا ہے، فلاں دن آپ کو فلاں کھانا پکانا ہے، فلاں ٹائم میں آپ گھر سجانا ہے، فلاں ٹائم میں آپ کو یہ کرنا ہے، جسٹ یعنی آرڈر آرڈر آرڈر۔ کیوں، کون آ رہا ہے، کون جا رہا ہے، کیا وجہ ہے، کبھی ہم شیئر کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں دوست۔ مسئلہ ہے، اس کے بارے میں سوچنے کی ضرورت ہے۔ اس کو گھر کا ممبر سمجھیں، اس سے مشورہ کریں، گھر کے حالات سنائیں اس کو، تو وہ گھر کا ممبر سمجھے گی اور وہ یہاں پر رہنے میں خوشی محسوس کرے گی۔ جہاں عورتوں کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے، وہیں پر عورتوں کو چاہیے کہ وہ مردوں کو بھی سمجھیں، کیونکہ یہ زندگی کے دو پہیے ہیں، ایک ساتھ ساتھ ان کو چلنا ہے۔ یہ شوہر بیوی کو سمجھے، بیوی شوہر کو سمجھے۔ شوہر کیا چاہتا ہے؟ شوہر یہ چاہتا ہے کہ اس کی بیوی قناعت پسند ہو، جو ہم لاتے ہیں نا اسی میں وہ اکتفا کرنے والی ہو۔ کرنا ہوگا، جتنا لاتے ہیں اس پر صبر کرنا ہوگا، جتنا خریدتے ہیں اس پر ان کو صبر کرنا ہوگا۔ شوہر چاہتا ہے کہ اس کی بیوی گھر کی باتوں کو گھر میں رکھے، لیکن آج ایسا نہیں ہوتا ہے۔ چھوٹی سی تکلیف ہو گئی، ماں کو کال کر دیا، چھوٹا پرابلم پیدا ہوا، بھائی کو اطلاع دے دیا، چھوٹا مسئلہ آ گیا، باپ کو اطلاع دے دی۔ ہر چھوٹی بات کو ماں باپ کے پاس ٹرانسفر کرتے ہیں۔ یہ شوہر نہیں چاہتا ہے، پسند نہیں کرتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ گھر کے مسئلے گھر میں حل ہونا ہے، کمرے کے مسئلے کمرے میں حل ہونا ہے، باہر ہماری آواز نہیں جانا، یہ چاہتا ہے، لیکن آج ہم ایسا نہیں کرتے ہیں۔ ہاں، اگر گھر میں حل نہ ہو سکے، کمرے میں حل نہ ہو سکے، اس گھر میں اس مسئلے کا حل کوئی ہو ہی نہیں سکتا، تو پھر آپ کو حل نکالنے کے لیے
آپ آگے تک اپنے ذمہ داروں کو بات پہنچا سکتے ہیں، لیکن ہر بات ٹرانسفر کرنا، ہر بات پر کال کر دینا، یہ اس مسئلے کا حل نہیں ہو سکتا ہے۔ ایک شوہر چاہتا ہے کہ اس کی بیوی ٹائم پر اٹھے، اس کی بیوی ٹائم پر ناشتہ بنائے، اس کی بیوی ہمارے کپڑوں کو صاف ستھرا رکھے، اس کی بیوی بچوں کو نہلانے والی ہو، دھلانے والی ہو، اس کے بچوں کو جو ہے ساتھ دینے والی ہو، گھر کو صاف ستھرا رکھنے والی ہو، اور دوپہر کھانا ٹائم پر پکانے والی ہو، شام میں برابر ٹائم پر کھانا پکانے والی ہو۔ یہ شوہر کی چاہت ہے، کیونکہ دن بھر محنت کرتا ہے دوست۔ ہر شوہر ناکارہ نہیں ہوتا ہے، وہ دھوپ میں محنت کر کے واپس لوٹ کر آتا ہے، وہ دن بھر ٹرافک میں رہ کر واپس لوٹ کر آتا ہے، وہ دن بھر پسینہ بہا کر واپس لوٹ کر آتا ہے، بے شمار ٹینشنز رہتے ہیں اس کے ساتھ۔ ہر آدمی ناکارہ نہیں ہوتا ہے، محنت کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، دوڑ دھوپ کرتا ہے، وہ تم کو پالنے کے لیے وہ سب کچھ قربان کر دیتا ہے نا۔ وہ چاہتا ہے کہ گھر میں اس کی بات چلے، وہ چاہتا ہے کہ گھر میں آنے سے پہلے کھانا تیار رہے، وہ چاہتا ہے گھر آنے سے پہلے صاف ستھرا رہے۔ اس کی چاہت ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے، کنگ ہے وہ اس گھر کا، کنگ ہے اس گھر کا۔ وہ چاہتا ہے کہ اس کا حکم چلے، اس کی بات مانی جائے، اس کی بات سنی جائے، وہ چاہتا ہے سننا ہوگا۔ وہ کیا چاہتا ہے اس کے بارے میں سننا ہوگا۔ ایک شوہر یہ چاہتا ہے کہ اس کے ماں باپ کی بھی تھوڑی سی خدمت کی جائے۔ آج طلاق کا ایک سب سے بڑا ذریعہ بس یہ ہوا کھڑا کیا جاتا ہے کہ اس کے سسرے کی خدمت نہ کرنے سے طلاق دی جا رہی ہے، ساس کی خدمت نہ کرنے سے طلاق دی جا رہی ہے، یعنی اس کو ہوا بنایا جاتا ہے، ہوا کھڑا کیا جاتا ہے۔ وہ کون سا بڑا کمال تھا، وہ کون سی بڑی مشکل تھی، اگر سسرے کو ٹائم پر کھانا دی ہوتی، کیا اگر اپنے ماں باپ کے پاس ہوتی تو اپنے باپ کھانا نہیں دیتی، دیتی تھی نا، ویسے اس کے باپ کھانا دینے میں کیا پرابلم ہے۔ اپنے ماں کے پاس ہوتی تو اپنے ماں کے بارے میں نہیں پوچھتی کہ امی کھانا نہیں کھاؤ گی، ویسے اس کے ساتھ سے پوچھو گی تو کیا پرابلم ہے آپ کو۔ آج کی عورت نادان ہے، نادان ہے عورت۔ عورت سمجھتی ہے کہ بس میں شوہر کی خدمت کر لوں گی تو شوہر خوش ہو جائے گا۔ نہیں میری بہن، سائیکالوجی کو سمجھو، نفسیات کو سمجھو۔ تم شوہر کی خدمت کرو یا نہ کرو، لیکن اگر شوہر کی ماں کی خدمت کرو گی نا، خوش ہو جائے گا۔ تم اپنے شوہر کا سر نہ دباؤ، کوئی پرابلم نہیں، شوہر کی ماں کا سر دباؤ گی نا، وہ خوش ہو جائے گا۔ تم اپنے شوہر کپڑے دھو یا نہ دھو، لیکن اس کے ماں کے کپڑوں کو دھو گی نا، تو خوش ہو جاتا ہے۔ نفسیات ہے، سائیکولوجی ہے۔ آدمی بس اپنی خدمت ہمیشہ نہیں چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ میرے سے بڑھ کر میری ماں کی خدمت کرے، میرے سے بڑھ کر میرے باپ کی خدمت کرے، یہ چاہتا ہے۔ اس کی خدمت میں کمی کرو، لیکن تم ایسا نہیں ہو، اس کے لیے ساری زندگی قربان ہونا چاہتی ہو۔ جہاں نہیں چاہتا ہے وہاں بھی خدمت کرتی ہو، جو چیزیں نہیں چاہتا ہے وہ بھی کر لیتی ہو، لیکن جو یہ چاہتا ہے کہ ماں سے پوچھے، باپ سے پوچھے، کھانے کے بارے میں پوچھے، چائے کے بارے میں پوچھے، وہاں نہیں، تم نہیں پوچھتی ہو، مسائل پیدا ہوں گے، مسائل کریٹ ہوں گے۔ تو ان کے ساتھ ساتھ تھوڑا سا ٹائم ان کے لیے بھی آپ قربان کرنا ہوگا۔ تم جس کے ساتھ رہنا چاہتی ہو، تم جس کے ساتھ زندگی بسر کرنا چاہتی ہو، اس کی خوشی کس میں، وہ بھی ذرا دیکھو نا، وہ کیوں خوش ہوتا ہے، کب خوش ہوتا ہے، کیسے خوش ہوتا ہے، اس کو بھی ذرا دیکھو، مسئلے حل ہو جائیں گے، سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ تم کہتی ہو کہ نہیں، میرے ساتھ کی خدمت کرنا میری ذمہ داری نہیں، میرے سسرے خدمت کرنا میری ذمہ داری نہیں، کون کرے گا، میرا شوہر کر لے۔ اچھا ٹھیک ہے، چلو شوہر کرے گا۔ دن بھر وہ کام کر کے واپس لوٹ کر آتا ہے، مزدوری کر کے واپس لوٹ کر آتا ہے، شام میں گھر کو پہنچتا ہے، وہ بھنڈی کاٹ رہا ہے، کیوں، اس کے ماں باپ کو پکانا ہے، وہ پیاز کاٹ رہا ہے، کیوں، ماں باپ کو کھلانا ہے، وہ چاول دھو کر چاول پکا رہا ہے، کیوں، ماں باپ کو کھلانا ہے۔ اچھا لگے گا تم کو؟ تمہارا شوہر پیاز کاٹ رہا ہے، تمہارا شوہر بھنڈی کاٹ رہا ہے، تمہارا شوہر ٹماٹر کاٹ رہا ہے، تمہارا شوہر چاول بنا رہا ہے، کیوں، اس کے ماں باپ کو کھلانا ہے۔ اب بتاؤ کیا اچھا لگے گا تم کو؟ تم کہو گے کہ نہیں نوکر رکھ لے، تو کیا ہر آدمی نوکر رکھنے کی طاقت رکھ سکتا ہے؟ نہیں دوست، سوچو تم لوگ، جو کام تم کر سکتی ہو نا تمہارا شوہر نہیں کر سکتا ہے، تم جیسے پکا سکتی ہو نا شوہر تمہارا نہیں پکا سکتا ہے۔ سوچنے کی ضرورت ہے تم کو، سوچو کیا چاہتا ہے شوہر، بیوی کیا چاہتی ہے، ہم نے سمجھا، شوہر کیا چاہتا ہے وہ اس کو بھی ذرا دیکھو۔ آج طلاق کی سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ماں باپ کا انٹرفیئر ہونا ہے، لڑکی کے ماں باپ کا ہر معاملے میں دخل اندازی کرنا ہے، یہ بھی طلاق کا ذریعہ بنتے جا رہا ہے۔ کچھ بھی مسئلہ ہو جاتا ہے،
माँ धमकती है, कुछ ही मसला आ जाता है भाइया दौड़ कर आ जाता है, कुछ ही मसला हो जाता है बाप दौड़ कर आ जाता है, ये भी एक मसला है दोस्तों। और याद रखो मेरी बहनों, तुम जो कुछ यहाँ पर होता है ना, उसको अपने भाई को सुना देती हो, अपनी माँ को सुना देती हो, अपने बाप को सुनाती हो ना, तो मसला अगर 10% है तो वो 50% समझेंगे वो लोग। अगर 50% मसला है तो 100% समझेंगे वो लोग। क्यों? हर लड़की के माँ बाप ये समझते हैं कि मेरी लड़की पर पता नहीं कितना जुल्म होता होगा, वो इतना जुल्म होता है तो इतना बताती है, अगर इतना बताई तो और पता नहीं कितना जुल्म होता होगा। ये माँ बाप की साइकोलॉजी होती है, तुम जितना बताती हो ना उतना नहीं समझते हैं, उससे कई गुना बढ़कर वो समझते हैं, पता नहीं और क्या क्या होगा, पता नहीं और क्या क्या होता होगा। मेरी बेटी उतना नहीं बताती, थोड़ा बताती, वो ये समझते हैं। मसला पैदा होगा, भाई का कॉल आता है, बाप का कॉल आता है, माँ का कॉल आता है, बेटी छोड़ दो उसको, आ जा हमारे पास, अब तक हमने तुमको पाला, 20 साल खिलाया पिलाया, तो क्या तुम अब उसके बाद हमारे लिए बोझ बनोगी? नहीं, आओ हम खिलाएंगे, आओ हम पिलाएंगे। ये माँ बाप की बात सुनकर नादान बच्ची शहर को छोड़कर, ससुराल को छोड़कर चली जाती है, तलाक ले भी लेती है, खुला ले भी लेती है। कितने दिन रहोगे अपने भाइयों के पास, कितने दिन रहोगे अपने माँ बाप के पास? 1 साल हो जाएगा ना, फिर देखो तुम्हारी भावज क्या करती है, फिर देखो तुम्हारी जो है फुलां क्या करती है, मसाइल पैदा हो जाते हैं। 1-2 साल के बाद समझ में आता है कि हाँ, मुझे जल्दबाजी नहीं करना चाहिए था, मुझे इतना जल्द तलाक लेना नहीं चाहिए था, मुझे खुला लेना नहीं चाहिए था। 1-2 साल जैसे गुजर जाते हैं ना, तो समझ में आ जाता है जल्दबाजी मत करो। और इसी तरह तलाक लेने के बाद क्या मसले पैदा होते हैं, उस पर भी गौर करने की जरूरत है दोस्तों। तलाक से सिर्फ शौहर का नुकसान नहीं, शौहर का भी नुकसान है, बीवी का भी नुकसान है, और अगर बच्चे हैं तो भी उनका नुकसान है। शौहर का नुकसान ये होता है कि तलाक देने के बाद 1-2 महीना गुजर जाते हैं ना, तो समझ में आता है कि अरे मुझे गलती नहीं करना चाहिए था, मुझसे गलती हो गई, तलाक नहीं देना चाहिए था। टाइम पर खाना नहीं मिलता है ना, तो परेशान हो जाता है, टाइम पर कपड़े धुले हुए नहीं रहते हैं तो परेशान हो जाता है, बच्चे याद आते हैं तो परेशान हो जाता है, उधर बीवी भी परेशान रहती है कि जो उसको मिलना चाहिए तो वो नहीं मिल रहा है, परेशान हो जाती है, और माशरे में अपने आप को बोझ समझने लग जाती है, एक उसकी ज़िंदगी में कलंक आ जाता है, उसकी ज़िंदगी में धब्बा आ जाता है कि वो मुतल्लका है, बर्दाश्त नहीं कर सकती औरत, मुतल्लका का इल्ज़ाम बर्दाश्त नहीं कर सकती है, खुला शुदा है ये धब्बा बर्दाश्त नहीं कर सकती औरत। नतीजे में सारे मर्दों से नफरत करना शुरू कर देती है, सारे मर्द ऐसे ही होते हैं, सारे मर्द ऐसे ही बदमाश होते हैं, दोबारा निकाह करने की हिम्मत भी नहीं करती है। तो गोया औरत अगर नेक है तो बर्दाश्त कर लेती है, अगर बुरी है तो बुरे सोहबत में चली जाती है, जिंदगी बर्बाद हो जाती है। आदमी नेक है तो बाकी रह सकता है, अगर बुरे रास्ते पर चला जाए तो बुरा हो जाता है, बच्चे परेशान हो जाते हैं। उन बच्चों को बाप की मोहब्बत मिलना चाहिए था, मोहब्बत नहीं मिलती है, स्कूल में फीस पे करना था लेकिन फीस पे करने के लिए वहां पर नौबत नहीं है, या उसके लिए हालात साजगार नहीं मिलते हैं उसको, बच्चे परेशान हो जाते हैं। बाप के बिना बच्चे अधूरे महसूस करते हैं, स्कूल से वापस लौट कर आते हैं ना तो दूसरे बच्चों के बाप आकर लेकर जाते हैं, ये बच्चे अकेले चले जाते हैं तो फील होता है उनको कि हमारे बाप अगर होते ना तो हमको लेकर जाते, कितना एहसास होता होगा मासूम बच्चों को। गौर करो दोस्तों, ये तलाक से आदमी की जिंदगी अजीर्ण बन जाती है, नुकसान होता है उसको, बीवी को भी नुकसान होता है, बच्चों को भी नुकसान होता है, और अगर बच्चों को सही रहनुमाई नहीं मिल पाई तो वो जुर्म के रास्ते का इंतखाब कर लेते हैं, मुजरिमों के रास्ते पर चल पड़ते हैं, और ऐसे रास्ते पर चलेंगे कि फिर वापस लौट कर आने के रास्ते बंद हो जाते हैं। जब बच्चों को मुजरिम बनने से बचाने के लिए तलाक से बचना होगा, अपनी ज़िंदगी को बर्बाद करने से बचने के लिए तलाक से रुकना होगा, तलाक से बचना होगा। सारे मसाइल के हल हैं, प्रॉब्लम आएंगे तो दो ख़ानदान को बिठाएं, इस्लाह करें, नीयत अगर इस्लाह की है तो इस्लाह पक्की हो जाती है, नीयत अगर इस्लाह की नहीं है तो फिर इस्लाह नहीं हो सकती है। बचने की ज़रूरत है, समझने की ज़रूरत है, एक दूसरे को समझें, बड़े लोग अपने मसलों को समझें, छोटे लोग अपने मसलों को समझें, इस बुराई से रुका जा सकता है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि बारी ताला जो
تو ہم تمام کو اپنے معاشرے کی اصلاح کی توفیق عطا فرما، ہمیں اپنے حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اپنے مسائل کو اللہ کے لیے حل کرنے کی توفیق فرما۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔